السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إياك نعبد وإياك نستعين. إسلامك إنسايكلوبيديا 99 سے حسن عوان مخاطب ہوں. سفر کی دعا اگر آپ لوگوں نے ابھی تک یاد نہیں کی تو کر لیں. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. ترجمہ: اللہ تعالیٰ پاک ہے جس نے اس سواری کو ہمارے قبضہ میں دے دیا اور اس کی قدرت کے بغیر ہم اسے قبضہ میں کرنے والے نہ تھے اور بلا شبہ ہم کو اپنے رب کی طرف جانا ہے. ہر روز ہم سفر میں جاتے ہیں تو یہ دعا یاد کر لیں، اللہ کی امان میں بندہ ہو جاتا ہے. اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، آگے ویڈیو شیئر کر دیں، صدقہ جاریہ ہے. جزاک اللہ، اللہ حافظ.